बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आसिम नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आसिम सीरीज। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है मशहूर और मारूफ एस्ट्रोलॉजर, बिजनेस कंसल्टेंट और इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर मोहम्मद अली, जिनका व्हाट्सएप नंबर हमारी स्क्रीन पर मौजूद है। अगर आपको रब्ता करना है तो नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम जनाब अली, आप ठीक हैं? अल्लाह ताला का बड़ा करम है डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपको माह रमज़ान की हम मुबारकबाद देते हैं। आपको बहुत-बहुत मुबारक हो कि इस महीने हमको अल्लाह ताला ने एक और महीना दिखाया ताकि हम उसमें रोज़े रख सकें, इबादत कर सकें। आपको मुबारक हो। खैर मुबारक आपको भी और सारे दुनिया में जहाँ-जहाँ पे लोग रोज़े रख रहे हैं, अल्लाह पाक सबके लिए मुबारक करे और जो नहीं रख रहे, अल्लाह ताला उनको तौफ़ीक अता फ़रमाए और सबके लिए अल्लाह पाक अच्छा करे। बिल्कुल ठीक है डॉक्टर साहब, और हम भी अपने तमाम देखने वालों को माह रमज़ान की मुबारकबाद पेश करते हैं। इसके अलावा हाँ। जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। डॉक्टर साहब, अब रमज़ान की हमने मुबारकबाद भी दी अपने देखने वालों को, तो रमज़ान के हवाले से ही पहला सवाल कर लेते हैं कि रमज़ान का महीना आ गया है। माह रमज़ान में हमारी कोशिश होती है हर मुसलमान की कि उसमें सब्र ज़्यादा से ज़्यादा पैदा हो। आपको क्या लगता है, पाकिस्तान में जो सियासत है, ये अदब बर्दाश्त की सियासत है इस वक़्त? यानी कि बर्दाश्त, आप जानते हैं, हमारे देखने वाले जानते हैं कि तकरीबन सियासतदानों में बर्दाश्त खत्म होता चला जा रहा है। लेकिन माह रमज़ान में आपको ये अदम बर्दाश्त खत्म होता नज़र आएगा, या बर्दाश्त की सियासत थोड़ी आपको पनपती नज़र आएगी, या वही इंतशार की सियासत देख रहे हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। आसिम साहब, बात ये है कि इंसान जब अपने आप को बदलना चाहे, अल्लाह ताला मदद करता है उसको, यानी अच्छी तरफ अगर जाना चाहे तो अल्लाह ताला की भरपूर मदद होती है। क्योंकि हम हर नमाज में पढ़ते हैं इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। तो बेशक। ज़ाहिर है अल्लाह ताला से हम कलाम होते हैं, बात हो रही होती है, अल्लाह ताला सुनता भी है, कबूल भी करता है। जिसकी जितनी नीयत गहरी होती है, अच्छी होती है, अल्लाह ताला कबूलियत का शर्फ़ अता फरमाता है। बाकी यहाँ की जो सियासत है, वो तो वही है जैसे चलती आ रही है। कोई ख़ास बड़े रमज़ान आए, बड़े रमज़ान गुज़र गए, तो बदला ना अपने आप को, जो थे वही रहे। तो ये ऐसे ही है, कोई ख़ास चेंज हमें नहीं नज़र आएगी, बल्कि हालात जो हैं, वो आपको शिद्दत पसंदी की तरफ जाते हुए नज़र आएँगे। सियासत के मामलात को भी देखें, रियासत के मामलात को भी देखें और अवाम को भी देखें, तो शिद्दत पसंदी के जो प्लैनेट्स हैं, वो इस वक़्त उरूज पकड़ रहे हैं अपना। तो ये शिद्दत पसंदी की तरफ चीज़ जो है ना, ये जाती हुई नज़र आती है। अल्लाह ताला अपनी रहमत करे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा डॉक्टर साहब, इमरान खान की रिहाई के हवाले से बड़ी पेशरफ़्त सामने आ रही हैं। कौमी असम्बली में और सेनेट में करारदादें तो जमा कराई गई, उसके बाद नारे भी लगाए गए, सेनेट में भी, कौमी असम्बली में भी। अवाम सड़कों पर आ गई। फैसल जावेद ने सेनेट के अंदर अपनी स्पीच की आखिरी, उसमें भी उन्होंने यही कहा कि हालात जो हैं वो बदल रहे हैं और खान साहब बहुत जल्द रिहा हो जाएँगे। इसके साथ-साथ बहुत बड़ी डेवलपमेंट ये है कि मुशाहिद हुसैन सैयद जो है नून लीग के सेनेटर हैं और सीनियर सियासतदान हैं, बहुत, बहुत ही, मतलब जिसको कहना चाहिए कि सीज़न्ड पॉलिटिशियंस हैं वो। उन्होंने भी ये कहा है कि इमरान खान को रिहा करना चाहिए, और इमरान खान जो हैं वो अपनी तकरीर जो शुरू करते हैं वो इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन से करते हैं, और अपनी तकरीर में वो कायदे-आज़म और अल्लामा इक़बाल का हवाला देते हैं। मुल्क को जोड़ने की बात करते हैं। ऐसे सियासतदान को जेल में नहीं रखना चाहिए। तो इस तरह की बहुत सारी बातें हैं। हम आपसे ये पूछना चाहते हैं कि सिर्फ़ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के लीडर नहीं, दूसरी जमातों के, इवन कि नून लीग के लीडर भी, वो अब ये कह रहे हैं कि खान साहब को रिहा कर देना चाहिए। तो आप क्या समझते हैं, रिहाई के हवाले से कुछ गुड न्यूज़ आ सकती है? हालात जो हैं वो तो चेंज की तरफ हैं। अगर खान साहब को देखते हैं, अपनी पिछली वीडियोज़ में कुछ जो मैंने आपके साथ की या दूसरे भाइयों के साथ बात हुई, तो यही है कि उनकी रिहाई का वक़्त जो है वो ऑन है। किसी भी वक़्त वो रिहा हो सकते हैं, या रिहा आप कह लें कि वहाँ पे जिस जगह पे मौजूद हैं, वहाँ से उनको चेंज किया जा सकता है किसी दूसरी जगह पे। मुंतकिली जो है वो है। अब आप उसको रिहाई कह लीजिए या आप उसको मुंतकिली कह लीजिए, प्लैनेट्स जो हैं वो इंटैक्ट हैं। पिछले 1.5 से 2 माह में तो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पोज़ीशन में आए हैं और वो कहते हैं कि साकी बहक रहा है, महकश संभल रहे हैं। तो
جو سلسلہ چلا آیا پہلے، اب دیکھ لیں آپ کے سامنے ہے کہ جو میکش تھے، جو جن لوگوں نے اس نظام سے فائدہ اٹھایا، سیاسی جماعتوں کی میں بات کر رہا ہوں، وہ لوگ جو ہیں اب اسی آلموسٹ نیریٹو کے اوپر آ رہے ہیں جو عوام چاہ رہی ہے، یا جو عمران خان نے نعرہ بلند کیا، بات اسی طرف جا رہی ہے، چند ایک کو چھوڑ کر۔ بالکل ٹھیک ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، مسلم لیگ نون نے حکومت جو ہے وہ اپنی بنا لی، 19 رکنی کابینہ نے حلف اٹھا لیا، اور اس میں انٹرسٹنگلی 3 ایسے بھی وزراء ہیں جو نہ تو سینٹ کے ممبر ہیں نہ تو قومی اسمبلی کے ممبر ہیں۔ اب ان کو بھی انہوں نے وفاقی وزیر کا درجہ دے دیا ہے، اب آگے جا کے ان کو سینیٹر بے شک بنا کے وہ وفاقی وزیر بنا دیں گے، لیکن اس میں محسن نقوی جو ہیں ان کو بھی وزیر داخلہ بنا دیا ہے۔ محسن نقوی آپ جانتے ہیں، ہمارے دیکھنے والے جانتے ہیں کہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ رہے ہیں، اور وہ کسی سیاسی جماعت سے ان کا تعلق نہیں ہے۔ ان کو وزیر داخلہ بنانا پی ٹی آئی کو کہ یہ میسج دینا ہے کہ جو سختی آپ پہ کی جا رہی تھی وہ کنٹینیو رہے گی، کیونکہ جب وہ وزیر اعلیٰ تھے تو ہم نے دیکھا کہ پنجاب میں بہت پکڑ دکڑ ہوئی، پولیس کو ایک کھلا فری ہینڈ دیا گیا پی ٹی آئی کے خلاف۔ اب ان کو پورے ملک کا وزیر داخلہ بنا رہے ہیں، تو یہ میسج اگر ایک طرف مفاہمت کی بات کی جا رہی ہے، ایک طرف رواداری کی بات کی جا رہی ہے، دوسری طرف محسن نقوی کو وزیر اعلیٰ بنا کر کیا پیغام دیا جا رہا ہے؟ پیغام یہ دیا جا رہا ہے کہ آگے جو واقعات ہوں گے، پی ٹی آئی نے ظاہر ہے میجورٹی ووٹنگ جو ہے ووٹس لیے ہیں، پیغام یہ ہے کہ آپ اگر تشریف باہر لے بھی آتے ہیں، سیاست شروع بھی کرتے ہیں، تو آپ نے کینڈے میں رہنا ہے، سمپل از دیٹ، ٹھیک ہے۔ یہ پیغام ہے، یہ ذائچے کے حساب سے نہیں، ایک پاکستانی کی سوچ ہے جو بالکل میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، کہ یہ ہے کہ یہ بیلنس جو ہے نا رکھنے کے لیے ایسے اقدامات ہوتے ہیں ہمیشہ سے، سیاست جو ہے رتھ لیس ہے، تو یہ پیغام یہ ہے۔ اس کے تو علاوہ اور ڈاکٹر میں کیا صاحب، کہہ سکتا ہوں، دیکھیں نا، وفاق میں اور جو صوبے میں اور جو باقی صوبوں میں معاملات ہیں، وہ سارا جو ہے ابھی معاملہ کنڈیوسو تو نہیں ہے عمران خان صاحب یا ان کی جماعت کے لیے۔ یہ ہے کہ آگے ان کا پی ٹی آئی کا ٹائم جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے، مطلب بہترین طریقے سے 5-6 مہینے کی اسٹرگل کے بعد پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک اچھا موڑ جو ہے وہ لیتی ہوئی پاکستان کی سیاست میں نظر آتی ہے، مگر یہ ہے کہ ایک واقعی آپ صحیح فرما رہے ہیں، ایک میسج ہے کہ یو ہیو ٹو بی ود ان یور لمٹس۔ ڈاکٹر صاحب، لیکن آپ کا علم کیا کہتا ہے کہ کیا اس سے مشکلات میں مزید اضافہ نہیں ہوگا ملک کی؟ کیونکہ تحریک انصاف نے، ہم نے دیکھا کہ 2 دن پہلے جو مظاہرہ کیا وہ پرامن احتجاج تھا، کوئی گملہ نہیں ٹوٹا، لیکن پنجاب میں ان کے ورکرز کو بڑے پیمانے پہ گرفتار کیا گیا، پکڑ دھکڑ ہوئی، لاٹھی چارج بھی ہوا، جبکہ 3 صوبوں میں ایسا نہیں ہوا، نہ تو کے پی کے میں ہوا، نہ سندھ میں ہوا، نہ بلوچستان میں ایسے واقعات رونما ہوئے۔ تو پنجاب میں خاص طور پہ اس طرح کے واقعات ہونا وہ ایک سوالیہ نشان نہیں ہے کہ پنجاب گورنمنٹ کو یا پنجاب پولیس کو فری ہینڈ دیا جا رہا ہے، اور کے پی کے اندر یا بلوچستان میں یا سندھ میں ایسے واقعات نہیں رونما ہو رہے؟ تو یہ آپ کو لگتا ہے کہ جب ملک میں اتنے سیاسی ہمارا ملک سیاسی انتشار کا بھی شکار ہے اور معاشی طور پہ بہت اس وقت کمزوری کا شکار ہے، تو اس سے اور مزید معاملات خراب ہوں گے؟ دیکھیں جی، پلانٹری پوزیشن کو ہم دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے جی، پاکستان کی پلانٹری پوزیشن جو ہے اس وقت، اس میں جو ہے نا سیارہ زحل، سیٹن، مارس، وینس اور راہو، ٹھیک ہے، 4 بڑے پلانٹس جو ہیں وہ مطلب بہت شدید طریقے سے انیکشن ہے، یہ پلانٹس لگے ہوئے، جہاں پہ عوام کا پلانٹ جو زحل ہے وہ اب اس پوزیشن میں ہے کہ مارس جو ہے، مریخ جو ہے، جو بھی طاقت سے ریلیٹ کرتا ہے، کوئی بھی پاکستان کی گورنمنٹ میں یا جو بھی معاملات ہیں، جو بھی ادارے مارس کے اس میں کیڈر میں فال کرتے ہیں، ان کو ابھی ایک جو نیگیٹو اسپیکٹ آنے والا ہے وہ راہو کی طرف سے آنے والا ہے۔ سیٹن کا تو نیگیٹو اسپیکٹ آلریڈی چل رہا ہے، جس وقت راہو کا نیگیٹو اسپیکٹ گزر جائے گا مارس کے اوپر سے، مارس اور ویک ہو جاتا ہے اور سیٹن جو ہے وہ اور اسٹرانگ ہو جاتا ہے، کیونکہ راہو جو ہے وہ سیٹن کا ہی دوست ہے، شیڈو پلانٹ جو ہے وہ راہو سیٹن سے ہی نکلا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ یہ دیکھیے، اگر ہم اس کو عام فہم زبان میں بات کرتے ہیں
اس کو اگر ہم نریٹ کرتے ہیں عام فہم زبان میں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عوام مضبوط ہوتے ہوئے نظر آئیں گے اور جو ادارے ہیں ادارے جو ہیں وہ عوام کے آگے کمزور ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. اس کا یہ مطلب ہے کہ آنے والا 1 سے 1.5 مہینہ وہ اس طرح کا ہے کہ جب اب سورج اپنا گھر تبدیل کرے گا، نئی جگہ پہ جاتا ہے، نئے پلانٹ میں جس وقت جائے گا، یعنی یہ ٹائم آپ سمجھ لیجئے کہ 22 مارچ کے بعد آتا ہے. ٹھیک ہے، 22 مارچ کے حساب سے ایسٹرولوجی کا اپریل شروع ہو جاتا ہے. تو جس وقت یہ ٹائم شروع ہوگا آپ دیکھیں گے کہ بڑے ان سین، بلکہ اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی 1 سے 1.5 مہینہ جو ہے بڑے ہی آپ سمجھ لیجئے کہ نہ سمجھ آنے والے ان ایکسپیکٹڈ سینز جو ہیں پاکستان کی سیاست میں، پاکستان کے سسٹم میں آپ کو نظر آئیں گے. بالکل ٹھیک ہے. تو ڈاکٹر صاحب ہمیں تھوڑا سا ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بھی بتا دیں کہ وہ عوام کے لیے اگلا سوال تو ہم آپ سے کریں گے، لیکن اس میں تھوڑی سی روشنی اور ڈال دیں کہ کیا وہ عوام کے لیے جو اس طرح کے واقعات رونما ہوں گے وہ خوش آئند ہوں گے، وہ کوئی اچھی خبر لائیں گے؟ عوام کی سٹرگل بڑھے گی جس کے نتیجے میں عوام کو فروٹس جو ہیں ان کے مطلب حقوق کے حساب سے وہ ملتے ہوئے نظر آئیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بڑی خوش آئند بات ہے. ذائچے کے حساب سے بھی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ کلیئر انڈیکیشن ہے کہ عوام کے حق میں جاتی ہوئی بات نظر آئے گی. سختی کا ایلیمنٹ بڑھے گا. شاید گورنمنٹ کی طرف سے بہت ساری چیزیں ایسی ہوں گی کہ جو عوام جو ہیں وہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے. تو اس کے اگینسٹ جو ہے یہ آنے والے مہینے 1 1.5 2 مہینے جو ہیں یہ بالکل اس طریقے کے ہیں کہ ایک کنفرنٹیشن جو ہے عوام اور حکومتی اداروں کے بیچ میں واضح طور پہ نظر آتی ہے، جس کا فائدہ الٹیمیٹلی عوام کو جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب آصف علی زرداری ایک دفعہ پھر ایوان صدر میں براجمان ہو چکے ہیں. ایک تو انہوں نے حلف اٹھایا، حلف کی تاریخ جو ہے وہ اور ڈیٹ ٹائم وہ بڑا میٹر کرتا ہے، آپ لوگ اپنے ذائچے کے حوالے سے دیکھتے ہیں اس کو. آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ 5 سال ایوان صدر میں گزار لیں گے؟ اچھا، یہاں پہ نا ایک بات سمجھنا ایسٹرولوجی کے پوائنٹ آف ویو سے بڑی ضروری ہے کہ 4 قسم کے نا آپ سمجھ لیجئے لگن ہوتے ہیں. فکسڈ ہے، موویبل ہے، میوٹیبل ہے، اس طرح. تو یہ جب حلف برداری کی تقریبات ہوتی ہے نا، یا آپ سمجھ لیں شادی بیاہ ہے، یا کوئی بزنس اگریمنٹ ہے، یا کوئی بھی ایگریمنٹ ہے، یا کوئی آپ اوتھ لے رہے ہیں، یا آپ نے کوئی نئی جاب جوائن کی ہے، تو اس میں جو ٹائم پیریڈ ہے وہ کافی زیادہ میٹر کرتا ہے. محترم صدر صاحب نے جس ٹائم کے اندر حلف اٹھایا وہ مشتری کا ٹائم ہے، جوپیٹر کا ٹائم ہے، اور وہ فکسڈ ٹائم ہوتا ہے. یعنی کچھ بروج فکسڈ ہوتے ہیں، کچھ موویبل ہوتے ہیں، میوٹیبل ہوتے ہیں. جوپیٹر جو ہے یہ فکسڈ ہے. ٹھیک ہے، اس کے اندر جب انہوں نے حلف اٹھایا تو یہ فکس ٹائم کے اندر اٹھایا، یعنی موو نہیں کرتا. اس حساب سے بہت اچھی پوزیشن ہے ان کے حلف کی. حلف اٹھانے کے وقت کی پوزیشن بہت اچھی ہے. 5 سال ممکن ہے کہ پورے ہوتے ہوئے نظر آئیں، مگر مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے پرسنل جو چارٹ ہے زرداری صاحب کا، ہم نے اس کو بھی دیکھنا ہے. ہیلتھ کے جو ایشوز ہیں وہ خدا نہ خواستہ اوور لیپ کر سکتے ہیں، تو ٹائم پیریڈ جو ہے وہ اللہ نہ کرے ڈسٹرب ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے، مطلب یہ چیز جو ہے یہ تو ہماری مطلب اس سے ایسٹرولوجی سے بھی اوپر ہے نا. ظاہر قدرت کے ہاتھ میں جو چیز ہے، ہم نے تو وہ چیز ہے جو سمجھ آ رہی ہے پڑھ کے ہم نے بتا دینی ہے، جتنی ہمیں سمجھ اللہ تعالیٰ نے عطا کی. تو صحت کے جو معاملات ہیں وہ نظر آتے ہیں کہ خدا نخواستہ وہ افیکٹ کر سکتے ہیں اس چیز کو. اور ٹائم پیریڈ جو ہے، ٹائم پیریڈ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ ٹائم پیریڈ یہی ہے. یعنی آپ سمجھ لیجیے یہ حلف برداری سے لے کر تقریباً 10 سے 11 مہینے کا جو ٹائم ہے یہ ہیلتھ کے لیے خدا نخواستہ کروشل ہو سکتا ہے. مگر زرداری صاحب جو ہیں وہ، میں یہ سمجھتا ہوں کہ کسی نے یہ بات کی تھی کہ عمران خان صاحب جو ہیں، نہیں کس نے بات کی تھی کہ جی آؤٹ آف سلیبس والا کام ہے. تو ذائچہ جو ہے عمران خان کا یا زرداری صاحب کا اگر ہم دیکھتے ہیں نا، بہت ساری چیزوں میں ملتا ہوا بھی نظر آتا ہے. یعنی جو ٹرکس ہیں، جو ٹرکس آف دا ٹریڈ ہیں، عمران خان اپنے ٹرکس آف دا ٹریڈ اب ظاہر کر رہے ہیں نا. آہستہ آہستہ لوگ ان کو کہتے تھے ان کو سیاست نہیں آتی، وہ اندر بیٹھ کے اس بندے نے
وہ कहते हैं पंजाबी में वक्ता डाला हुआ सारों, ठीक है? इसी तरह जो मोहतरम सदर साहब हैं, वो भी एक अलग ही मतलब शख्सियत है। जायचों से हटके अगर हम उनको देखते हैं ना, तो उनका एक अपना ही स्कूल ऑफ थॉट है। वो फ़लसफ़ा तकदीर से ज़्यादा फ़लसफ़ा दुआ पे यकीन रखने वाले इंसान हैं। तो पहले भी उनका जो सदारती दौर चला, वो हमने देखा 5 साल उन्होंने पूरे किए और दुआ का सिलसिला जो है, वो साथ-साथ उनके रहा। इसी तरह से अगर हम सेहत की बात ज़ायचे के हिसाब से कर रहे हैं, तो सदक़ात हैं और चीज़ें हैं, वो इस चीज़ को मानते हैं बहुत ज़्यादा और ये बहुत अच्छी बात है। यानी ये इस लिहाज से अच्छी चीज़ है कि पाकिस्तानी अवाम को भी इस चीज़ को समझना चाहिए कि सदक़ात जो हैं वो बलाओं को टालते हैं। आपको याद होगा, उनको कहा जाता था कि अब वो यहाँ से उठें और वो समुंदर की तरफ चले जाएँ, अब वो वहाँ से उठें और पहाड़ों की तरफ चले जाएँ। तो कोई रीज़निंग जो है, लॉजिकल रीज़निंग इन चीज़ों के अंदर कहीं न कहीं मौजूद होती है। तो ये है कि इस तरह की चीज़ अगर होती है तो मेबी बल्कि दुआ है उनके लिए कि वो सर्वाइवल की तरफ जाएँ। एक मतलब ये है कि अच्छे पॉलिटिशियन हैं जरदारी साहब, इससे कतई नज़र कि उनके साथ क्या-क्या चीज़ें अटैच्ड हैं, लोगों के जो मामलात हैं, जो नहीं पसंद करते, ज़ाहिर है पसंद-नापसंद हर एक के साथ होती है। उन्होंने पाकिस्तान के लिए क्या किया, आज तक किस तरीके से उन्होंने पाकिस्तान को हैंडल किया, उनके हिसाब में तो उन्होंने अच्छा किया। लोग जो तनकीद करते हैं, वो एक अलग चीज़ है। तारीफ़-तनकीद हर जगह चलती है। मगर ये है कि मेरे हिसाब से 10 से 11 महीने हल्फ से लेके आगे 10 से 11 महीने जो हैं, वो सेहत के हिसाब से ठीक नहीं। बिल्कुल ठीक है, यानी कि अगले 10 से 11 माह जो हैं, वो सेहत के हवाले से कुछ मुश्किलात पैदा कर सकते हैं ज़रदारी साहब के लिए। डॉक्टर साहब बहुत-बहुत शुक्रिया, बहुत-बहुत शुक्रिया हमें वक़्त देने के लिए। नाज़रीन, यहाँ हमारे वीलॉग का वक़्त ख़त्म हुआ। मुझे और डॉक्टर मोहम्मद अली साहब को दें इजाज़त। आखिर में हमारा वही पैगाम है, मुस्कुराएँ, प्यार बाँटें और अपने आस-पास के लोगों का ख़्याल रखें। खुदा हाफ़िज़।